جناب سید الزاکرین سید ساغر آباد شاہ صاحب آف ڈیرہ اسماعیل خان خطاب فرما سکتے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر الساعت وفی کل لحظہ من ساعت اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا معینا تا تسکنہ ورزقتہ ومتعہ فیہا طویلہ. یا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. صلوات بآواز بلند. ذکر پاک دی قبولیت واسطے بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بلند صلوات. دعائے خلق عالم جملہ مومنین و مومنات دی عبادت قبول فرمائے. مالک بانیان دا فرش ادا وچھایا قبول فرمائے. جملہ مومنین و مومنات جو تشریف لین جو بامر مجبوری نہیں آ سکے، مالک تھانوں کربلا و شام دا دربار بناوے. جنہاں جھولیاں وچ پتر نہیں، امام حسین علیہ السلام دے پتراں دے صدقے مالک حیاتیاں والے وارث عطا فرمائے. اللہ سارے حقیقی وارث سرکار دا جل ظہور فرمائے. انہاں دعاواں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات پڑھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی النبی الامی الہادی المہدی کوکب دری احمد المکی محمد المدنی صلی اللہ وسلم تسلیما. صاحب الوقار والسکینہ المدفون بارض مدینہ سیدنا و شفیعنا و نبینا و حودینا بالقاسم محمد صلوات وَعَلَىٰ وَخِيهِ وَوَزِيرِهِ وَخَلِیفَتِهِ وَابْنُ عَمِّهِ أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ اُچھی صلوات. اما بعد، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زینو مجاو لسکم بذکر علی بن ابی طالب صلوات. ماشاءاللہ مالک تنو وسدا رکھے. جیویں جیندیاں رزق دی گول دے وچ کہیں بشر دا جی نہیں چھٹ سکدا،
ਜਿਵੇਂ ਜੀਂਦੇ ਹਾਂ ਰਿਸਕ ਦੀ ਗੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਹਿ ਬਸ਼ਰ ਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟ ਸਕਦਾ, ਸਾਡੇ ਰੂਹ ਦਾ ਰਿਸਕ ਹੈ ਹੁਬ ਹੈਦਰ। ਨਾਰਾਜ਼ ਨਥੀ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟ ਸਕਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਫਤਵੇ ਲਾ ਭਾਵੇਂ ਗਾਲੀ ਸੱਜ ਭਾਵੇਂ ਕਾਫਿਰ ਸਮਝ ਕੇ ਅੱਜ ਥੀ ਵੰਨ, ਇੱਥਾਂ ਖੂਨ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁੱਕ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਗਮਖਾਰ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟ ਸਕਦਾ। ਬਈ ਜਾਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਮੰਨ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਵੀ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਨ, ਕਾਇਨਾਤ ਨਾ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਵੀ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਕੋ ਇਮਾਮ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਅਸਾਂ ਮੰਨੇ, ਅਸਾਂ ਮੰਨੇ ਅੱਲਾ ਬਣਾਏ ਨਬੀ ਦੱਸੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜੇ ਅਲੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਵੀ ਅਲੀ ਕੋ ਇਮਾਮ ਇਹਨਾਂ ਕਿਉਂ ਮੰਨੇ, ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਸਿਰਫ ਮੰਨੇ, ਜੇ ਲੜਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜੇ ਜਿੰਨਾ ਅਲੀ ਕੋ ਇਮਾਮ ਚਾਹੇ ਬਣਾਏ। ਅਸਾਂ ਮੰਨੇ ਨਬੀ ਦੱਸੇ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਮੰਨੇ ਜੋ ਅਲੀ ਹੈ ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਯਾਰਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਇਮਾਮ ਹੈ। ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਫਿਰਦੌਸੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਐ ਨਾਦਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕਾਦਰ ਸਦਾ ਮੇ ਨਜਫ ਜੁਲ ਕੇ ਕੁਦਰਤ ਜਤਾਵੇਂ ਤਨੇ ਖਾਂ। ਸਾਡਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਬਾਹਰ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਕਰੀ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਇਹੋ ਬਾਹਰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਕਹਿ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਖੜਾ, ਉਸਤਾਦ ਮੁਰੀਦ ਅਬਾਸ ਹੋਣੀ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਉਹ ਆਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਕੌਣ ਖੜਾ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਕਰਮ ਸੈਨ ਮਰੂਮ ਬੈਠੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਆਖੇ ਜੀ ਮੇਰਾ ਭਤੀਜਾ ਹੈ ਸਾਗਰ ਅਬਾਸੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਇਹ ਬੱਚਾ ਮੈਂ ਕੋ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਤੋ ਕੋ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬਣਾ ਦੇਵਾਂ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦਾ ਸਬਬ ਇਹੋ ਬਾਹਰ ਬਣੇ, ਤੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਉਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਈਰਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਨਾਦਰ, ਇਹ ਬੜਾ ਜਾਬਿਰ ਮੁਤਕਬਰ, ਇਹਦੀ ਕਹਿ 'ਤੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀ, ਬਲਕਿ ਆਪਣੀ ਤਲਵਾਰ 'ਤੇ ਲਿਖਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜੋ ਮੈਂ ਹਰ ਸ਼ੈ 'ਤੇ ਕਾਦਰ ਹਾਂ। ਇਹ ਨਾਦਰ ਘੋੜੇ ਦੌੜ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਵਜ਼ੀਰਾਂ ਮਸ਼ੀਰਾਂ ਨਾਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਕੇ ਘੋੜੇ ਦੌੜ ਮੁਨਾਕਿਦ ਕੀਤੀ, ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਘੋੜੇ ਆਏ, ਨਾਦਰ ਬੈਠਾ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ, ਐਲਾਨ ਕਰਾਇਆ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਘੋੜੇ ਸਵਾਰ ਇਸ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਘੋੜਾ ਦੌੜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰੇ, ਯਾਨੀ ਨਾਦਰ ਨਾਦਰ ਕਰੇ, ਲੋਕ ਦੌੜਦੇ ਪੈਣ, ਨਾਦਰ ਨੇਦਾ ਬੈਠੇ। ਇਸ ਅਸਨਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਪਰਵਾਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ 'ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਕੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਘੋੜੇ ਜਾਂ ਵਾਗਾਂ 'ਚ ਆਈਆਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਆਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਨਾਦਰ ਨਾਦਰ ਕਰੇ, ਤੂੰ ਵੀ ਨਾਦਰ ਨਾਦਰ ਕਰੇ, ਤਾਂ ਅਲੀ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਕਿਉਂ ਮੰਨਾਈ। ਜਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਕੇ ਦੌੜ, ਘੋੜਾ ਵਾਗਾਂ ਛੋੜੀਆਂ, ਨਾਰਾਇਣ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ। ਜਿੱਤ ਬੈਠਾ ਨਾਦਰ ਉੱਠਾ, ਉਹ ਆਖਿਓ ਕੌਣ ਹੈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਜਾਂ ਇਹਦੀ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਈ। ਹਾਂ ਸਲੋ ਇੱਕ ਅੱਗੋਂ ਵੱਲ ਗਿਆ ਨੌਕਰ, ਉਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰੇ ਨੇ, ਕਿਆ ਥੀ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਦਰ ਨਾਦਰ ਕਰੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਸਦੇ ਦਾ ਬੈਠੀ ਅਤੇ ਜਵਾਬ ਬਣਦੇ ਜੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਅਜੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਲੀ ਦੀ ਇਮਾਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ। ਹਾਂ ਵੱਲ ਪੈ ਜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਕਮ, ਉਹ ਆਖਿਓ ਅਲੀ ਅਲੀ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਕੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕੀਤੇ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਸਕ ਜੀ ਸੁਣਿਆ, ਉਹ ਸਕੇ ਮੇਰੇ ਐਲਾਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕੌਣ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਨਾਰੇ ਅਲੀ ਦਾ ਮਲੰਗ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਅਤੇ ਨਾਦਰ ਮੈਂ ਕੋ ਅਲੀ ਦੀ ਇਮਾਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਤੈ ਜੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹਦੇ ਨੌਕਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕੋ ਅਲੀ ਆ ਜਾ। ਉਹ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਨਾਰੇ ਨਾ ਮਰਿੰਦਾ ਵਤ, ਮੈਂ ਜੈ ਉਹਦੇ ਨੌਕਰ ਨੇ, ਉਹ ਅਲੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਤਾਰੁਫ ਕਲਾ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਦੇ ਔਸਾਫ ਨਸਾ ਅਲੀ ਦਾ ਮਵਾਲੀ। ਨਾਦਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ, ਐ ਨਾਦਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕਾਦਰ ਸਦਾਵੇਂ ਨਜਫ ਜੁਲ ਕੇ ਕੁਦਰਤ ਜਤਾਵੇਂ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ। ਗਰੀ ਦੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੀ ਹੱਦ ਵਿਚਾਲੇ ਸ਼ਰਾਬ ਔਰ ਸਖਿਨ ਕੇ ਜਾਵੇਂ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ। ਉਦਾਰਾ ਸਿਕੰਦਰ ਦੀ ਸ਼ੌਕਤ ਦੇ ਆਕਾ ਅਗੂੰ ਤਾਜਰ ਅਕਸਰ ਸੁਹਾਵੇਂ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ। ਤਕੱਦਸ ਦੀ ਤਦਰੀਸ ਦੇ ਦਰ ਸਦਾ ਬਣ ਮੁਦਰਿਸ ਮਲਾਇਕ ਪੜ੍ਹਾਵੇਂ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ।
آدھے ڈلی تاک خیبر دی پٹ کے ہوا ساؤنڈ زور بوں پہ لویں دے کوئی سک فائدہ نہیں پیا ہونا تیرے ساؤنڈ دا مہربانی ساؤنڈ بڑا چنگا ہے چلا چنگا ڈلی تاک خیبر دی پٹ کے ہوا دو میرے پیر وانگو بھکاں میں تا دیکھاں تے سلی او مضبوط کلے دیاں وانگو ہلی ہوا وچ اڑا میں تا دیکھاں آدھے عمر جائیں بہادر تے سر وار کر کے عبادت تو ضربت ودھاویں تا دیکھا تو بڑا ہی در بعد بھی چیرے اجدر تے موسیٰ کو عبرت دماویں تا دیکھا تو بڑا ہی در بعد بھی چیرے اجدر تے موسیٰ کو عبرت دماویں تا دیکھا حلیمی دی اے حد کرے پھرد ٹالا جو قاتل کو شربت ملاویں تا دیکھا یہ ارشاد ہے پیر میڈا خدا ہی دے بھی نقطہ دائرہ المطالب اسد ذات حق داتا ہی حق دی طرفوں لقب ملیا غالب علا کل غالب بھائی جان کوئی منے تا بھی علی علی کوئی نہ منے تا بھی علی علی یہ مجمع پیور وہ مجمع آیا بیٹھے جڑا پیور پرانی ذاکری سنانا دا مجمع نمی ذاکری علی کوئی دو چار بندے بیٹھے ہو میں تو بھائی گالے اکثر تھا میرا گھر جو ہے میں جاننا پرانی ذاکری تو اس واسطے میں کیوں نویں ذاکری والی محنت پیا کراں کرو علی علی تساں جڑے بیٹھے ہو موالی کرو علی علی تساں جڑے بیٹھے ہو موالی کرو علی علی تساں جڑے بیٹھے ہو موالی کرو علی علی تساں جڑے بیٹھے تو ساری علی نکر ہے میں ہوں بلو بورا لگوا تھا مل کے نارا ابن زیاد دا دربار اس دربار چلی دی محبت دا پروانہ اے جناب مختار ہتھے ہتھ کڑیاں گلتاو پیرے بیڑیاں علی دا موالی دشمن دے دربار پیش ہوئے دشمن نال بولا نہیں میں ایک طرح بند ہے بالکل یار کھول مہربانی کر یار مہربانی اگر کوئی بیا ہے تو کہہ کو سڈ یہ چنگی گل ہے چنگا ساؤنڈ چلتا پہ بھی زندگی آنے سلامت رہو چلاو ڈا آدھے آواز جان ہوں ٹھیک تھی گئے ہوں ایک ہاتھ رلا حسین کا نام یہ میرے ہاتھ بدل دے کے پیچھے ہٹ پہ تھوڑا پیچھے ہٹ پہ میں تاجا چاچا ملازم دلا لگوا بھائی میرا ایک ہاتھ نہ لاویں حسین کا نام ایک بار میں پڑھتا میں کو پتہ میں تو لگ میں آواز گھٹا میں ممبر چھوڑ نہیں سیا پیچھے بانی جانے تو تو جو ہسے دکھا دے ابن زیاد دربار ہن وہ ساؤنڈ نہیں ہن کیا ہے یار اللہ دے بندے احساس کی تک چیلم جدی مارا ہے مکے بندے ہوندے اللہ تو سے ذلیل کرے دے ساؤنڈ ٹھیک ہوندے چلاواں والی دی نیت ٹھیک ہوے ساؤنڈ ٹھیک ہوندے ابن زیاد دربار جناب مختار سامنے رک گئے اس آ کے میں نے ابن زیاد آ کے مختار جی آیا ہوئے سلام آخیا ہو سکتا ہی تری قید رہا کر دے وہاں جناب مختار فرمین جری زبان علی علی کرے تین جہ کو سلام نہیں آدی ہوں ڈیٹی ساؤنڈ کا اثر تھا تو مجمع کیویں بولے اثر ہی نہ تھی ویزا کر زور لگے کھڑا ساؤنڈ چلے نہیں تو مجمع بولے کیویں میں اپنا پڑھن تو دل ہی نہیں کھڑا کرنا اللہ گواہ ہوں میں اپنا دل پیا دے میں تو کچھ سناواں مجلس روک ڈال
اس آکے میں حاکم میری فوج میں تینوں قتل کرا دے سا. جناب مختار فرمیندن میں نہیں مر سکدا. اس آکے او کیویں میرے کول فوج میری حکومت. جناب مختار فرمیندن میرا چھوٹا سن میں گلی نال پیا وینا ہے نالو میرے مرشد علی دا گزر ہویا سرکار میں چایا ہاں نہ لایا. فرمایا مختار میں علی دی دعائی 383,000 دشمن میرے پتر دا مرے سے بت موت سی ماریا ہک نہیں موت کی نے بسم اللہ. اس آکے میری حکومت یا علی اس آکے میرے کل فوج. جناب مختار فرمیندن بوز دل فوج تمہیں نہ دلدا پنج تن دا حبدار نہیں مردا سائیں ہے شہر میں دا دلدا فضول ہے چنگ نال آئی سے بطول ہے چنگ نال آئی سے بطول ہے گاجی دلال آیا نجف دوالی کرو علی تو ساجرے بیٹھے ہو موالی کرو ماشاء اللہ تو سن جی وہ تھوڑے بچے جی اس طرح پردے سلامت رہنے بے وقت رلین علی دیا دھی مسائب دی مجلس لمبی سناواں فضائل انہاں دیاں وچ میں پڑھدا ہی بہت تھوڑا جڑے حسین یا بھیڑی دی غربت رواں آئے ہو اللہ تعالیٰ دے وے رزق میری دعا نے امام حسین دے صدقے تو کوئی اتنا رزق ملے اپنی دھیاں تے بہنا لے ونجو کربلا تے ون دھیاں کو دسو او کربلا اے اوتھ بھیڑ کھڑی ائی ایتھ بھرا مریندا نے کوئی کتنے حوصلے والے بھیڑی ہیں بھیڑ دا قدم خیام تو بہر نہیں آیا او میں صدقہ تیواں بزرگ ایک بند پڑھتے ہوتے ہیں صرف بھین یہ کچھ آدھی رہی ہے میرا ویر ہونا پاک نمازی ہے بچ سجدے زبان نہ ہوئے نماز دے پڑھتے ہیں تائیں کوئی میرے ویر دا دامن پوئے اور میں صدق تھی ہوں چاہ آنکھو شمر کمینے کون ذرا پردہ جوڑ کھڑو ہے ہاتھ پیر بھیرا دے جوڑ گھنا مت اے ارمان نہ ہوئے بسم اللہ کرنا چاچا میں نو کرنا تیرے پوتر جیونے بچڑے جیونے یہ کچھ آدھی رہی ہے میرا ویر اور پاک نمازی ہے بچ سجدے زبان نہ ہوئے نماز دے پردے آتائیں کوئی میرے ویر دا زامن پوئے چاہ آنکھو شمر کمینے کو ذرا پردہ جوڑ کھڑوئے ہتھ پیر بھیرا دے جوڑ گھنا وط اے ارمان نہ ہوئے جیڑے مضمون دا حکم ملے وہ شروع کران اجاں تیرویں ذرا بھائی چل دیا ہی تمہا کو ویڑ سپا بسم اللہ بیوار سپور دیا ہر بی بی یارو کول سجا ددے آ گئی سونا کل شمر دی ہر بی بی دے جھن سر تو پا کردا گئی ہائے اجا دور منی سائن دلا دے پے ہن لگ ہر خیمے کو ہائے او میں صدقہ نوکر بابا جی میں نوکر جوانی ہوئی لکھ دفعہ اجا دور میری سائن دے لاندے پے ہن لگ ہر خیم
درجات بلند ہوئے مرحوم غلام شبیر کلوری مرحوم نے اور فرمائے نے آئے ڈی ڈاوی دے ڈھل دے آتائی سینیا سبھرا کے رہیا جدا سبھرا تھی ختم گئی آ کول سجا اٹھیو میں قیدی بچڑا تیریا پھپیاں لٹیاں آ گئی تطہیر دیاں وارس بیبیاں خون اج منل لاشا منجا پئی تیرویں ضرب دے بعد ایک اعلان ہوئے کربلا بچڑے مرن شمر کمینے دے شبیر دے قاتل وچ کربلا دے کیتا قیامت خے اعلان کیڑا بسم اللہ ہوں لٹنی چادر لیا دیت کر لے سال اڑیا وہ تو پوچھنا ہے ہوں کن گیا ہے تھوڑے پردے نگر میں بسم اللہ کرا میں نوکر بابا میں لکھ دفا اچھا لٹنی چادر لیا دیت کرنا سر اڑیا نے پوچھنا ہے ہوں کن گیا ہے تھوڑے پردان نگر اگلا بند پرانا پڑھیا وا ایک شمر نے تن دیا گل کی تھی گیا حال سارا آ سارا ویلے سر کے فضا کو فرمایا بی بی کیڑی گل آکی ہے موزماں ہائے ونیا کھا میرے گاری کو پئی پوچھ دی سلا سنا وا ہو میں آپ دیوا یا شمار لہاوے میری اکبر دی لاش کنوں قاسم دے ٹکڑے کنوں عباس دے بازو
اللہ گواہ جواناں دی اللہ شاہین تاوی داوی ددی سوکھائی توڑے اکبر دی لاش تے آئی کھڑی آئی سر تک جو آئی اللہ گواہ اوکھی آئی شام غریباں وہ ویلا اوکھا نہیں جدا علی دی دھی دا سر کھلا ہوا میں کیڑی زبان نال پڑھا میں مر ونجا تے جملے نہ آکھا میرے استاد ہونی پڑھ دین ادب وچ گزر ونجا ناتے کے قرآن دی تفسیر دا خلاف لتھا ہے ہائے ہائے بابا جی ناتے کے قرآن دی تفسیر دے خلاف ہوئی ہے جیڑی پیو نال نہیں بولے دی بھرا دے قاتل تو دیکھ کے دیے جے لٹ لئیے چادر ہن قتل چکائے فرمایا دھی زہرا ہے میں غیرت ہاں بنی ہاشم دی میں کیتا شمر حیا ہے بی بی آدیے جی میں برقع لٹے آئی آج جیتا ہوں دا جرنیل عباس بھرا ہے ایو سوچ کے لٹے آئی کہیں ہاتھ نہ پڑھائے کلی رہ گئی ہے آن بیمار ناتے کے قرآن دی چاچا تفسیر بے غلاف تفسیران بے غلاف ہوئی ہیں ساڑھے ترائے سالان دی بچی جن تے پیو دا قاتل پھپی دی چادر چاہ کے ترے انہیں پیچھو ٹریے تے ہاتھ بن کیا دیئے میں نے پیو دا قاتل میں نے دور گھن جا دے چادر آن دی ماری آدیئے میں تو قسم چوا پھر گھن کے دے ان کو ٹرن دی نا نبی آگی واہ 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 جی بسم اللہ جوانی آنے میں نو کنا میرے پیو دا قاتل میرے دور گھن چا دے چادر آن دی ما دی میں تو قسم چوا گھن بین برکے دے ان کو ٹرن دی نا نبی آگی پیو دے قاتل کو دور دیتے دے لفظ ہی میں گزر گیا علامہ نصیر اجتہادی مرحوم فرمینے ہونے ہیں جے شمر کو لوڑ ہے تب منگے ہاں اگلا لفظ آ دیں جے منگدہ نہیں تا کنڈے چا کھولے ہاں پیو دے قاتل دور دے مقتل دو دوڑی بابا وہ میرا تسا بابا وہ میرا غریب بابا پیو دے سینے تے آ کے سم گئی انہوں لتھے ڈاوی محرم دا نی جڑے جملے دا حکم ملے ڈاوی دا نی لتھے تے رات لتی ہے وہ رات کو آدن شام غریباں غریباں والی شام تطہیر دے پردہ دار خیام تو بہری میں ہیں استاد العلماء دا ایک بند لکھو ہے استاد انہیں پڑھ دے ہیں لوٹ مک گئی ہائی وات واللہ شامی یارو گھن کے توفے بھانے بان نقشہ چمن خلیل دا گئے کل خیمے آل عبادے تطہیر دے پردہ دارا ہن سر کھلے بچ سہرا دے موہوالا نال لگا بی بی مدی گولے بال بھرا دے بسم اللہ بلاد یتیم مدیاں گولے نہیں کچھ جیندے لدھن تے کرانی اللہ شاہ چاہیاں دے درجات بلندوں میں مرحوم غلام عباس خان نارے آلے وہ پڑھ دے ہونے ٹبے تلانیاں پہیاں ڈو ستے ہو یتیم نظر رہن وڈی کو چھوٹی بہن ساتھ کیا دی آنا دیکھنا ہے دو یتیم ستے ہوئیں کوشش تکی تھی نہیں جو جگہوں چھوٹی آ دی ہے کہ کوئی جگہ نہیں ہے تنو ہے لاش آئیں ایک لاش وڈی سین چاہی دو جی لاش چھوٹی سین تے مقتل دے کیا دی غادی جناب مرد چہنے اب آسا دیکھنا میں تنے مالا دی اللہ شاہ نام دی چہنے واہ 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 کچھ جیندے کنانی اللہ شاہ اور نظر نہیں ہے جنیاں ٹردیاں تا امام پارتا دین دے رہے ہیں معصومہ وڈی سینٹی بیتے چڑھی تے حکل ماری ہے معصومہ سکینہ پھپھی گلین دی آئی کوئی جواب نہیں آیا وٹ حکل ماری ہے اور میری معصومہ دھی پھپھی گلین دی آئی جھانگالے ہو جتری جی حکل نہیں ماری مظلوم کربلا دیا کٹیاں ہویاں رکھنا بولی ہیں تے حق لئیے نا اچھا بول پیا نو لکھ سن دائی دھی کول میں نے آگئی ہے
میدے زخم گیڑے نے خون پونجھے نے میدے سینے تے سم گئی ہے ہائی دریوئی شنر دے چھڑکا دی بھا لگ دی دے دی رہی ہے ایک لہجہ کر آرام گھی دے مت شام سنی دی واہ واہ پپی دی آواز سنی ہے نا پیو دے سینے تو لہن لگی مظلوم میں کربلا دے کپے گل چوا دے کیوں معصوما میرے سینے تے سمدی نہیں پیو دا گل چمکیا دیے نہ دس کے آئی پھپیاں کو پریشان ان وچ سہارا دے بابا دیکھ تا صحیح سد خیمہ تو پے اٹھ دے شولے بھا دے لگ ویر سجاد کو خبر گئی ہے ان پھپیاں باجرے دا دے ہن منگ دعا شالا پوری اترے پند اوکھن شام دے راہ دے ڈرے ہو یتیم سنبھالے کچھ لاشاں کچھ جیندے چپ کر کے بچے بیٹھن جنہاں دے ہین مولا زندگی کرے نے جنہاں دے نہیں شام غریباں دے صدقے مالک عطا کرے نے مجلس مک ونجے جڑے گھر ترائے چار بچے ہون تجربہ کرایوں گھر خاموشی نہیں آندی کیونکہ بچوں دی فطرت تے بھائی جان بولنا کدی کھیڈنا کدی رونا خاموشی نہیں ہوتی گھینا قرآن میں سر تے رکھ کے روایت پڑھتا کربلا دا جنگل شام غریبا 84 تے چپ چاچا جی کوئی بچہ اچا رو ویا نکے نکے بچے ہاتھ بن کے آخر اچے نہ رو میں تو ظالم سپاہی آ جا کوئی ان جھڑکاں دے ڈرے ہیں ساری رات نہ کوئی بچہ اچا رونے نہ کشے ماں تو منگی بزرگ پڑھدے ہیں چند سپاہی گئے عمر ابن سعد دو او دیکھنا ہوں تا بچوں نو پانی دا نا ہی بھول گئے اتا کوئی عذاب ہی نازل تھی بھی پانی بھیج ای تھوڑا جا پانی تھوڑا جا توام تے سڑیا ہرمل لو پانی لیون او بیٹھے نی حسین دیا بھینا پانی میں ایک امین آدھی حیاء کرو او ماں پانی نکھن سی جنی جھولی دی رو نہ کھائی میں لطرائے پھلا تی رہا اون دی ماں دا وینا دا جھل جھل مارے اجا اممہ ہی نہیں سڑے دا بات چاچا جی نہ شمرے کو سڑے پانی لیون ایک امین آدھے حیاء کرو کائنات اج نگاہ مارو جتنی کمزور تے غریب بھیڑ ہوئے بھرا دا قاتل بھیڑ دیکھی نہیں سکتی او بھیڑ کی میں پانی گھنسی تھستر قدم تے قرآن چاہی کھڑی آئی آدھی آئی حیاء کر دالے ماں بھیڑی دے سامنے بھرا منو نہیں مری میں کئی نہیں منی انہا سڑے ہور دی زو جانو بی بی تو آم آئی اے پانی اپنے حسینی کو ونجنے ایوے تو آم چاہیس نا کھانے تو لٹھے تے آسمان تو دیکھے دے میڈا اللہ انہا دا کھانا ہے جنہ دے جنتی چوان دے ہیں اللہ انہا دا کھانا ہے جنہ دے جنتی چوان دے ہیں میں جنت دے مالک دے دھیاں کو ایک کھانا کیوے ونجنے ہیں بسم اللہ کرام بسم اللہ کرنا بچے جیونے بھائی جوانیاں مارو انا جملہ تے میں دعا کریں نام نالے ایک ماما بہن دی خدمتی چار دے جانا نامی دا نہیں اوبر کے لائے بنیے کوئی بی بی اپنے گھارج کنا اچھا کھانا نہ بڑھائے اگر تو لوں بچے مجبور کریں کھانا اچھا نہیں بے سمجھ بالا کو جھینا کی نہیں دیونی اوہ ٹائم ای حسین نہیں ادھیاں دے جھڑکاں دا سر بچہ نو یہ کو جا کرنے پہ سمجھو تو انو پتہ نہیں حسین دا ویڑھا ہو جڑ گئے تو انو پتہ نہیں علی دیاں دھیاں تسیاں تے بکھیاں بیٹھی ہیں اردی دا جا دیئے اے پانی یہ کھانا اپنے آپ کو دیئے گھن وان چوتھا نہیں ہے تسیاں بیٹھی ہیں آدھیے ویندیاں چند عورتن لال شمدان جلدے اومن میں اومن ویندیاں جی میں شریف شریف اندو مکانہ لے ویندیاں جلوس بنا کے توری سندلے موت دے بندھے کہیں توام چاہے کہیں کھانا کہیں چراغ دعا منگو شاللہ ڈر یا کوئی نہ ڈرا ہوئے جیڑے بچے خیمے جلدے ریٹھی بیٹھے ہیں تے بچہ دی پیئے روشنائی تے دید ہر بچہ ماں دا دامن مضبوطی نال پکڑا لگے ہر بچہ ماں نال لکن لگے اما او کونے جیڑا اگلے کے پہ آنے اس لئے میری سینہ دی اممہ فیضہ بان انہا کو دے کوئی لٹن آرے آگئے انہا کو آکھا لی دی دی پیا دی صدیق کا ماں دی دی میں سچ پیا دیا سمان ہوئی جڑا دی گردہ لٹا گئے
मैं डरे हो यतीम हूँ संभाल करके ला आई हाँ साडो ना हो साडे मर्द मरी गए असाली दिया थी मैं सदका थी हाँ ओ मैं सदका थी हाँ इन्हों टोली जनाबे फिजा उन्होंने पया दिए होर दी जा खेमा दे करी खेमे आखा ना जिता अली दियाँ धियाँ बैठिया हैं करी भैया ते उच्चा बैठ करके आ दिए बीबी तुले अली अकबर दे बहुरमान फिजा पीछा ते वाल पई आलिया आलिया लुटन वाले नहीं लगता है भरजाई पुत्र दी मुकान की दिया होर दी जा अली अकबर दे वैण आदि करे उस वे मेरी सहन दिखे अपन धियाँ दो भैं मेरिया धियाँ मेरिया भेण मेरिया भरजाइया जिमें असा लुटिया हैं इवें लुटी तो उदी है आओ मेरे नाल लुलो मैं भरजाई को होर दे मुकान लेंदी उन्हों पई आँदी अली अकबर दी मुकान इन्हों टुरी है होर दी मुकान होर दी जौजा दा वैण आए हाय अकबर अली अकबर दी माँ दा वैण आए हायो मेरा होर भेरा दुए मुकाना रलियन ते माता मोहन होर दी दौजा कदम लप के बह गई ते आज ये लजपाल दीदी समझ के फिर ना लाइया खाली ना वाला में बीबी आदि भर जाई सोच के मंगे मैंने फिरा बेकफन इंसानिया चादरा कोई नहीं होर दी दौजा दिए बीबी दुनिया दी कैसे ना मंग दी ठंडा पानी की नया पानी पी मजी सहन आदि भर जाई पहले दसाए केड़े दरिया का पानी है आदि दरिया है फुला का पानी है बीबी आदि की में पीवाई थी थसा नहीं मरी दरिया मर वैसा ते दरिया का पानी ना पीसा जिमें जनाबे सैयद साजदीन दिठे अम्मा अम्मा जे ना पीसो ना कस तू आखू लगसी बीबी आदि पुत्र बन के बेशक आखो इमाम बन के हुक्म ना दिवाए तेरा जरवा नहीं भरिया अम्मा हुक्म नहीं एक मंजर दिखावा दिल आख ने तपी गिन है दिखा मेरा पुत्र मेरे इमाम दो अंगला चाहिए मेरी सैन डिटे कौसर दी कंधी शहीदा दी सफ नाना नबी जाम कौसर दा हथे कहें वेले अली अकबर दे नाल वेंदन कहें वेले अलमा वाले दे नाल वेंदन हाँ मेरे औखे लहण वाले बचड़े हर शहीद आवाज है नाना किवें प्यों सदा सरदार जो तो सब बैठे पैगंबर उतार हैं जिता जख्मी हुसैन बैठे हैं हाँ मेरे भजदे घोड़े तू लहण वाला बचड़ा नाना कौसर पिला मलाई गरीबे करबला दी आवाज आई है नाना मैं पीवा ते मेडिया भेड़ी तसी आवे उस वे मेरी सहना दिए पानी जल्दी दे मेरा भिरा कौसर दिया कंधिया ते तसा बैठे पानी किदे स्तवत पीवेया पीता नहीं सजे खबरी ठसकिन गई मासूमा पपी तोले पासे नाल रोंदी खड़ी हां मेरी सहना दी हां मेरी दी जेले घर च नवी छाया आवे वो पहले निके बच्चन का हक बन गए मर वा जुमले न पढ़ा हूँ अली दिया धिया के घर पानी नवी शह है हर जी रूह की जिंदगी कुरान मजीद हर जी रूह की जिंदगी पानी च पता नहीं अली दिया धिया जीदियाँ की मासूमा पहले तुसा पीवो तो वत वजिया बीबियां पीसन पानी चायस चा के पीता नहीं तुरिए मख्तल दो आलिया अकल मारिए मासूमा पानी नहीं पींदी अमा तुस आप नहीं फरमाया जो पहले छोटे बालों का हक बन गए बीबी आदि देख कि सारे काफले चू चू निकी तू नहीं आदि पुपी अमा मेरे को छोटा मेरा असगर फिर मख्तल ही चाहिए हकला वी मरेंदी असगारा भेण गुलेंदी वी गरीब करबला दी आवाज ये आ सकीना मैं ते को भिरा गोल दे गरीब करबला ने करवट बदलिए मासूम भिरा दी लाश नजर आई नाल बह गई अपने हिस्से वाला पानी भिरा दी लाश ते छड़का के बैठी आदि भेड़ को मिला होना है असगारा नाराज न थी मैं मिला होना है इताए मंजर है जाऊनू भिरा दी लाश ते वक्त लोटी पवन लगी है लफ्ज़ तो को याद हो सन मेरे उस्ताद मरहूम फरमाते होंगे पांच दफा कुठई हुसैन बाबा जी किवें पांच दफा पहले तीरा ते पत्थरा नाल मैं सदक थी वहां बिस्मिल्लाह करा वत जालिम दा खंजर खोली दी सांग जमाल कमीने दा जुलम
ਇਹ ਪੰਜਵੀਂ ਦਫ਼ਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਜਿਵੇਂ ਵੇਲੇ ਕੁੱਠੇ ਇਮਾਮ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕਾ ਥੀ ਵਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦ ਸਾਊਂਡ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਜਬਰ ਕਰਕੇ ਹੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਵੇਲੇ ਪੰਜਵੀਂ ਦਫ਼ਾ ਲਾਸ਼ ਲੁੱਟੀ ਜਾਣ ਲੱਗੀ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਲਹਿੰਦਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਮੁੰਦਰੀ ਅਤੇ ਮੁੰਦਰੀ ਲਾਹਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਔਖੇ ਜੁਮਲੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਖਾਂ ਇਹ ਕਮੀਨੇ ਜ਼ਰਬ ਲਈਏ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਿਰਫ ਉਂਗਲ ਪੜ ਵੈਂਦੇ ਆ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਏ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੱਥ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਵਾਂ ਜਿਵੇਂ ਵੇਲੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਲੁੱਟੀ ਜਾਣ ਲੱਗੀ ਲਾਸ਼ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਭਰਾ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਗਰੀਬ ਨਾ ਹਸਨ ਕੋ ਸਦਾਏ ਨਾ ਅਬਾਸ ਕੋ ਸਦਾਏ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹਨਫੀਆ ਜਿਹੜੇ ਟਿਬੇ ਨਾਲ ਭੇੜ ਪਹਿਰਾ ਵਧੀ ਦੇਂਦੀ ਹੈ ਲਾਸ਼ ਨੇ ਚਾਹਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਉਹਨੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਅੱਜ ਮਜ਼ਲੂਮੀ ਦੀ ਬਸ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਖੈਮੇ ਲੋਟੀ ਮਾਰੀਆਂ ਨੂਰ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਨਾ ਨਾਲ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਆਏ ਹੁਸੈਨ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਆਈ ਆਦੇ ਨਾਨਾ ਨਿਭ ਗਈ ਹੈ ਦੀਨ ਬਚ ਗਈ ਬਤ ਬਾਬਾ ਨਾਲ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਆਏ ਹੁਸੈਨ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਆਈ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਉਵੇਂ ਲੈ ਆਇਓ ਜਦੋਂ ਧੀਆਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੀ ਬਤ ਹਸਨ ਆਏ ਮੇਰੇ ਯਤੀਮ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਕਾਸਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਅਮਾਰੀ ਨੂਰ ਦੀ ਲੱਥੀ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਬਹਿਰਾਈਆਂ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ ਜਾਂਦਾ ਪਾਸੇ ਤੇ ਹੱਥ ਆਈ ਹਸਨ ਜੀ ਅੰਮਾ ਦੱਸਾ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿੱਥੇ ਅੰਮਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁੱਤ ਰਹੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਫਿਰਾ ਕੁਆਕ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਤੇ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਉਧਾਰ ਲਹਾ ਹਸਨ ਦੇ ਅੰਮਾ ਜਾਈ ਗਰੀਬ ਤੇ ਕਈ ਉਧਾਰ ਰਹਿ ਗਏ ਆਦੀਆਂ ਮੇਰਾ ਤੂੰ ਇਮਾਮ ਗਵਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਗਵਾ ਉਹ ਧੀਆਂ ਗਵਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰਾ ਵਧੀਆ ਲੈਂਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਮਈਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਆਖਾ ਹੈ ਜੇ ਤਈ ਅੰਮਾ ਸਦੇਸੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਫਨ ਚੁਬਾ ਵਧਾਇਆ ਮੈਂ ਆਖਾ ਇਮਾਮ ਦਾ ਉਧਾਰ ਹੀ ਫਿਰਾ ਕੁਆ ਖੇੜੇ ਰੰਗ ਜੀਏ ਮੈਂ ਕੋਠੀ ਕੇ ਗੱਲ ਲਾ ਅੱਜ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀਆਂ ਗਾਲੀ ਨੈਣ ਮੁਕੀਆ ਬਗੈਰ ਸਰ ਦੇ ਲਾਸ਼ ਉੱਠੀਏ ਹੱਕ ਲਈਏ ਤਾਏ ਕਫਨ ਵਿੱਚ